बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको नौजवान उसामा सत्ती के साथ होने वाले इंसिडेंट के बारे में बताएंगे। ऐसे होलनाक और दिल दहला देने वाले वाक़यात इंतहाई तकलीफ देह होते हैं पूरी कौम के लिए। इस वीडियो में हम आपको शुरू से लेकर आखिर तक तमाम डिटेल्स देंगे। जहां जहां जो ट्विस्ट आते रहे, जो चेंजिंग्स आती रही, हम आपको सब बताएंगे। हम फैसला नहीं करेंगे, फैसला करना अदालतों का काम है। जो इतलात मिलती रहीं अब तक वो हम आपको सारी बताएंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले हम आपको इस नौजवान का इंट्रोडक्शन दे दें। ये 21 साल नौजवान था जो उबर गाड़ी चलाता था अपने एक्सपेंसेस को पूरा करने के लिए, अपनी फैमिली की सपोर्ट के लिए, और साथ ही एफएससी का स्टूडेंट भी था। गुज़िश्ता रोज़ खबर मिली कि इस नौजवान की गाड़ी को पुलिस ने गोलियों से छलनी कर दिया है। 21 गोलियां फायर हुई हैं जिसमें से 11 गोलियां इस नौजवान को लगी हैं और 5 गोलियां फ्रंट से यानी गाड़ी के सामने से फायर की गई हैं। अब सुनने में यही लग रहा था कि ये तो कोई उसामा बिन लादेन के लेवल का ही कोई दहशतगर्द होगा जिसके बारे में हुकूमत पाकिस्तान ने ऑर्डर दिया होगा कि जहां नजर आए इसको मार दो और इसके सर पे 50 करोड़ का इनाम दिया जाएगा। बाद में पता चला कि ये तो 21 साल नौजवान था, एफएससी का स्टूडेंट था, और ये कितना कोई बड़ा मुजरिम हो सकता है। जब हमने इन्वेस्टिगेट किया, जब हमने डिटेल्स पता कराई तो पता चला कि ये नौजवान अपने एक दोस्त को रात को 11 बजे नस्ट के पास उसकी रिहाइश गाह पर, जो हॉस्टल भी हो सकती है या कुछ भी हो सकती है, उसको वहां छोड़ने जा रहा था। वो अपने दोस्त को छोड़कर वापस अपने घर आ रहा था जब उसके साथ ये वाकया हुआ। मजीद ज़राए से ये पता चला कि दूसरी तरफ पुलिस के पास एक रिपोर्ट थी कि इस इलाके में डकैती हुई है। पुलिस वहां पर पहुंची थी और डकैतों को ढूंढ रही थी। इस नौजवान को जब पुलिस ने रोका तो ये रुका नहीं, तो पुलिस ने इसको डकैत समझकर इसकी गाड़ी पर फायर शुरू कर दिया। अब यहां तक हमें जितनी बात समझ आती है, एक तो पाकिस्तान में रात को अंधेरी सड़क पर आपको पुलिस एक गैंग की सूरत में रोकने की कोशिश करती है तो ऑब्वियसली एक 21 साल नौजवान डर जाएगा, क्योंकि वो पुलिस के लिबास में, पुलिस की वर्दी में चोर डाकू कुछ भी हो सकते हैं। और अगर वो पुलिस खुद भी है तो पाकिस्तान में पुलिस पर इतना एतबार नहीं किया जा सकता। तो उस नौजवान ने बेहतरी इसी में समझी होगी कि यहां से निकल लो, बात की बाद में देखी जाएगी, रात का वक्त है, अंधेरा है, इस वक्त किसी किस्म का रिस्क नहीं लेना चाहिए। फिर पुलिस की तरफ से ये बयान भी सामने आया कि इसने हम पर पहले फायर किया तो हमने फायरिंग शुरू कर दी, जो कि बिल्कुल गलत साबित हुआ। इस नौजवान के पास किसी किस्म का कोई हथियार नहीं था। फिर पुलिस की तरफ से एक और बयान सामने आया कि हमने तो सिर्फ टायरों को निशाना बनाया ताकि टायर बर्स्ट हो जाए और हम इस नौजवान को पकड़ सकें। और ये बयान भी फौरन ही गलत साबित हो गया, क्योंकि गाड़ी गोलियों से भरी हुई थी और 5 फायर तो सामने से किए गए थे। 21 गोलियां फायर की गई थी इस गाड़ी के ऊपर। जब हमने पता कराया तो हमें पता चला कि पुलिस के एसओपीज के तहत आप किसी सूरत भी गाड़ी पर फायर नहीं कर सकते जब तक कि वहां से आप पर फायर ना किया जाए। यही तो इनकी ट्रेनिंग होती है कि कैसे चेज करना है, कैसे उसके गिर्द घेरा तंग करना है, कैसे आप टायरों को बर्स्ट कर सकते हैं। बहुत सारे तरीके होते हैं गाड़ी रोकने के, लेकिन आप फायर नहीं कर सकते। यहां तक कि आपको पता भी हो कि यह मुजरिम है, फिर भी आप उसको सजा नहीं दे सकते। सजा देना अदालत का काम है। आपको अदालत में साबित करना होगा कि यह मुजरिम है और अदालत उसको उसके जुर्म के लिहाज से एक सजा देगी। फिर उसामा सत्ती के वालिद साहब ने जब एक एफआईआर दर्ज कराई तो उसमें पता चला कि उनके बेटे ने उनको एक रोज पहले बताया था कि आज मेरी पुलिस के 5 अहलकारों के साथ तल्ख कलामी हुई है और उन्होंने मुझे धमकी दी है कि हम तुम्हें देख लेंगे। तो उस हिसाब से वो अहलकार उसी सिलसिले में वहां पर खड़े हुए थे और इसीलिए उसामा सत्ती ने गाड़ी नहीं रोकी। अब यहां तक आपको तमाम वाकयात समझ आ गए। उसके बाद मरहूम की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई जिसमें यह इंकशाफ हुआ कि मरहूम की बॉडी पर 11 गोलियों के निशान थे। वो डायरेक्ट बुलेट्स भी हो सकती हैं या बुलेट्स के अंदर जो छर्रे होते हैं, क्योंकि मरहूम के पांव पर भी एक निशान था।
11 جگہوں سے وہ زخمی تھا، وہ فرنٹ سے بھی تھا، بیک سے بھی تھا، پاؤں سے بھی تھا، سر پہ بھی لگی تھی۔ یعنی ایک نوجوان سٹوڈنٹ جو ڈرائیونگ سیٹ پر ہے اس کا پورا بدن گولیوں سے چھلنی ہو گیا ہے۔ تو کس قسم کی فائرنگ ہوئی ہوگی؟ یہ اہلکار اپنے آپ کو کوئی ہالی ووڈ کا ہیرو سمجھ رہے تھے؟ کیا ایسی فرسٹریشن تھی جو انہوں نے اس بچے پر نکالی؟ اس کے بعد حکومت کی طرف سے ایک آرڈر جاری ہوا کہ اس واقعے کے لیے جوڈیشل کمیشن بٹھائی جائے اور اس واقعے کی مکمل تحقیقات کی جائیں، اور اس حوالے سے 5 اہلکاروں کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ لیکن اس کے بعد ہونا کیا ہے اس پر تو ہم بعد میں آتے ہیں۔ اس کے بعد پولیس نے ایک کوشش کی کہ یہ ثابت کیا جا سکے کہ یہ نوجوان ایک کرمنل تھا۔ اس کا ریکارڈ نکالا گیا 2018 میں، اس پر 2 FIRیں تھی۔ 2018 میں پولیس کے ایک سب انسپیکٹر نے اس پر ایک FIR درج کی تھی کہ یہ ایک گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا جس کا انجن نمبر غلط تھا، جس کے کاغذات میں کوئی مسئلہ تھا، وہ گاڑی چوری کی بھی ہو سکتی ہے، اور اس قسم کے مسائل کسی کی بھی گاڑی سے نکل سکتے ہیں۔ پھر 2018 کی ہی ایک FIR نکالی گئی جس میں بتایا گیا کہ اس نوجوان سے 6 گرام آئس برآمد ہوئی تھی، یعنی یہ ڈرگ ڈیلر بھی تھا، جو ایک سنگین جرم ہے اور کئی نوجوان اس جرم میں ملوث ہیں۔ یونیورسٹیز، کالجز میں یہ ڈرگ سپلائی کرتے ہیں۔ اب اس کی حقیقت کیا ہے اس بارے میں ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ ہم پھر کہیں گے یہ عدالتوں کا کام ہے انویسٹیگیٹ کرنا، سزا دینا، لیکن پولیس کو کوئی اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ آپ پر فائرنگ کرے، وہ آپ کو خود سے سزا دے دے۔ تو ہمارا مقصد کیا ہے آپ کو یہ بتانے کا کہ پولیس نے پچھلا ریکارڈ نکالا، اس کی 2 FIRیں نکالی۔ ہمارا مقصد آپ کو صرف یہ بتانا ہے کہ پولیس کی آپ ایفیشنسی چیک کریں۔ اپنے پیٹی بھائیوں کو بچانے کے لیے انہوں نے 2 سال پرانا ریکارڈ کیسے جلدی سے فوراً ہی نکال کے سامنے رکھ دیا۔ آپ جائیں ذرا ان سے مانگیں پچھلے 2 سالوں کی FIR نکلوا کے دیکھیں، آپ کو 2 سال لگ جائیں گے تب بھی ان کو یہ ریکارڈ نہیں ملے گا جو انہوں نے ایک ہی دن میں اپنے پیٹی بھائیوں کو بچانے کے لیے نکال لیا۔ اب ساری خبریں اور اس واقعے میں جتنے ٹویسٹ آئے ہیں وہ ہم نے سب آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے، آپ عوام ہیں۔ اب ہماری اپیل ہے عمران خان صاحب سے کہ یا تو آپ اپنی پارٹی کا نام، اپنی جماعت کا نام تحریک انصاف سے بدل کے کچھ اور رکھ لیں، کیونکہ ہم مانتے ہیں کہ اب سے پچھلے ادوار میں یہ سب کچھ عام طور پر ہوتا رہا اور سوشل میڈیا بھی نہیں تھی، اتنی تیزی سے خبریں بھی نہیں نکلتی تھیں، لیکن وہ سب چھوڑ دیں۔ آپ کی پارٹی کا نام ہی تحریک انصاف ہے اور آپ نے سب سے پہلا نعرہ بھی انصاف کا لگایا تھا۔ سانحہ ساہیوال میں کیا ہوا؟ کیا انصاف ملا؟ ان کو ایک چیک تھما دیا گیا حکومت کی طرف سے، معاملہ ختم ہو گیا۔ چور ہر ملک میں ہوتے ہیں، ڈکیت ہر ملک میں ہوتے ہیں، لیکن پولیس، جس ملک کی پولیس سے ڈر لگتا ہے اس ملک میں انصاف کیسے ملے گا؟ ہم یورپین ممالک میں گھومتے ہیں، ہم پاکستانی نیشنل ہیں، وہاں پہ ہمیں پولیس نظر آتی ہے، کچھ غلط ہوتا ہوا نظر آتا ہے تو ہم پولیس کو دیکھ کے سیکیور فیل کرتے ہیں اور پولیس پر چڑھ دوڑتے ہیں کہ یہ دیکھو کیا ہو رہا ہے۔ اپنے ملک کی پولیس سے ڈر کیوں لگتا ہے؟ آپ یورپ اور امریکہ کی بات کرتے ہیں، ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ کو پولیس ریفارمز کرنی پڑیں گی اور انہی 5 سالوں کے اندر اندر کرنی پڑیں گی۔ عدالتی نظام آپ کو ٹھیک کرنا ہوگا، نہیں تو آپ اپنی پارٹی کا نام تحریک انصاف سے بدل لیں اور دوبارہ کبھی انصاف کا نعرہ نہ لگائیں۔ جبکہ PK میں PTI کو پہلی بار حکومت ملی تھی، ان 5 سالوں میں جو پولیس میں چینج آیا تھا، جو ریفارمز ہوئی تھی، وہ ایک تاریخی چینج تھا جس کے اثرات اب بھی ہیں۔ اگر اگلے 5 سالوں میں جس طرح پرویز خٹک کے دور میں کام ہوا تھا اسی طرح محمود خان کے دور میں بھی کام ہوتا رہتا تو KPK کی پولیس اب تک ایک ماڈل بن چکی ہوتی، لیکن کم از کم پنجاب میں اتنا ہی ہو جاتا جتنا KPK کے پہلے 5 سالوں میں ہوا تھا، کیونکہ اس ریفارمز پہ آپ کو بہت زیادہ پذیرائی ملی تھی۔ کرمنلز کو سزائیں بعد میں دیں، ظالموں کو سزائیں بعد میں دیں، لیکن جو لوگ ہمارے انصاف کے لیے ہیں، جو لوگ ہماری سیکیورٹی کے لیے تعینات ہیں، جو ہمارے قومی خزانے سے اس چیز کی تنخواہ لے رہے ہیں کہ وہ ہمیں ایک سیکیور لائف دیں گے، اگر وہی ہمارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں تو ان کو تو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے۔
تمام افسران کا، تمام اہلکاروں کا پرانا ریکارڈ چیک کیا جانا چاہیے اور ان میں سے دیکھا جائے کہ جن کی ریفارمز ہو سکتی ہیں ان کی ریفارمز کی جائیں اور جن کی ریفارمز نہیں ہو سکتی ان کو نکال کر نئے نوجوانوں کو بھرتی کرنا چاہیے جن کو پتہ ہو کہ ان کی اصل میں جاب کیا ہے، عوام کو تحفظ دینا، ان کی خدمت کرنا، ان کو سیکیور کرنا یا ان کو ڈرانا دھمکانا۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ ویڈیوز پہنچتی رہیں۔